बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। आपको क्या लगता है हमारे मरने के बाद हमारे रिश्तेदार, हमारे दोस्त, हमारी औलाद, हमारे बहन भाई कुरान पढ़ पढ़ के हमें बख्शवा लेंगे? ये औलादें आपके लिए कुरान पढ़ेंगी? जो आज आपके कहने पे नमाज पढ़ने नहीं उठती, ये रिश्तेदार आपके लिए दुआ करेंगे जिनसे आपकी लड़ाइयाँ ही ख़त्म नहीं होती। ये दोस्त आपके लिए फातिहा पढ़ेंगे जो आज दीन पे आने की वजह से आपका मजाक उड़ाते हैं। ये बहन भाई आपके लिए सदका और खैरात करेंगे जो ईद के ईद मिलते हैं। ए गाफिल भोले इंसान, खलूस के ज़माने गुजर गए हैं, क़यामत करीब है। ये अफरा तफरी का दौर है। यहाँ लोग जिंदों को सदियों तक भूले बैठे हैं। मरने के बाद तुझे कौन याद रखेगा? अपनी आखिरत की फिक्र खुद करें, अपने लिए कुरान खुद पढ़ें और नमाज अदा करें। यही अक्लमंदी है। मैं अपनी कोशिश कर रही हूँ, लगी रहूंगी, करती रहूंगी। मैं आप लोगों को झंझोड़ती रहूंगी। खुदा का वास्ता अपने आने वाले वक्त के बारे में सोचें, अपने आने वाले वक्त के बारे में सोचें। सबने मर जाना है, हमने मर जाना है, यहीं पे नहीं बैठे रहना। अपनी आखिरत के लिए कुछ कर लें। कोई देखे ना देखे, कोई सुने ना सुने, मैं इस चीज़ को अपना फ़र्ज समझ के अदा करती रहूंगी इंशाल्लाह। आज इंशाल्लाह सूरत अन-निसा की आयत नंबर 151 से स्टार्ट करेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो सब पक्के काफिर हैं और ऐसे काफिरों के लिए हमने वो सज़ा मुहैया कर रखी है जो इन्हें जलीलो ख्वार कर देने वाली होगी। इसकी तफसीर है, यानी काफिर होने में वो लोग जो ना खुदा को मानते हैं और ना उसके रसूलों को, और वो जो खुदा को मानते हैं मगर रसूलों को नहीं मानते, और वो जो किसी रसूल को मानते हैं और किसी को नहीं, सब यकसा हैं। इनमें से किसी के काफिर होने में जरा बराबर शक की गुंजाइश नहीं है। आयत नंबर 152, बेखिलाफ उसके जो लोग अल्लाह और उसके तमाम रसूलों को माने और उनके दरमियान तफरीक ना करें, उनको हम ज़रूर उनके अजर अता करेंगे और अल्लाह बड़ा दरगुजर फरमाने वाला और रहम करने वाला है। इसकी तफसीर है, यानी जो लोग खुदा को अपना वाहिद माबूद और मालिक तस्लीम कर लें और उसके भेजे हुए तमाम रसूलों की पैरवी कबूल करें, सिर्फ वही अपने अमाल पर अजर के मुस्तहिक हैं और वो जिस दर्जा का अमल सालिया करेंगे उसी दर्जा का अजर पाएंगे। रहे वो लोग जिन्होंने खुदा की लाशरीक इलाहियत व रुबूबियत ही तस्लीम ना की, या जिन्होंने खुदा के नुमाइंदों में से बास को कबूल और बास को रद्द करने का बागियाना तर्ज अमल इख्तियार किया, तो उनके लिए किसी अमल पर किसी अजर का सवाब सिरे से पैदा ही नहीं होता, क्योंकि ऐसे लोगों का कोई अमल खुदा की निगाह में कानूनी अमल नहीं है। यानी जो लोग अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाएंगे उनका हिसाब लेने में अल्लाह सख्त गिरी नहीं बरतेगा, बल्कि उनके साथ बहुत नरमी और दरगुजर से काम लेगा। आयत नंबर 153, ये अहले किताब अगर आज तुमसे मुतालबा कर रहे हैं कि तुम आसमान से कोई तहरीर उन पर नाजिल करवाओ, तो उससे बढ़ चढ़कर मुजरमाना मुतालबे ये पहले मूसा अलैहिस्सलाम से कर चुके हैं। इससे तो उन्होंने कहा था कि हमें खुदा को एलानिया दिखा दो, और उसी सरकशी की वजह से यकायक इन पर बिजली टूट पड़ी थी। फिर उन्होंने बछड़े को अपना माबूद बना लिया, हालांकि ये खुली खुली निशानियां देख चुके थे। इस पर भी हमने इनसे दरगुजर किया, हमने मूसा को सरी फरमान अता किया। इसकी तफसीर है, मदीना के यहूदी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो अजीब अजीब मुतालबे करते थे, उनमें से एक ये भी था कि हम आपकी रसालत उस वक्त तक तस्लीम ना करेंगे जब तक कि हमारी आंखों के सामने एक लिखी लिखाई किताब आसमान से नाजिल ना हो, या हम में से एक एक शख्स के नाम ऊपर से इस मजमून की तहरीर ना आ जाए कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रसूल हैं, इन पर ईमान लाओ। यहाँ किसी वाक़या की तफसील बयान करना मकसूद नहीं है, बल्कि यहूदियों के जराइम की एक मुख्तसर फहरिस्त पेश करनी मकसूद है। इसलिए इनकी कवी तारीख के चंद नुमाया वाक़यात की तरफ सरसरी इशारात किए गए हैं। इस आयत में जिस वाक़या का जिक्र है वो सूरत बकरा की आयत नंबर 55 में भी गुजर चुका है। खुली खुली निशानियों से मुराद वो निशानियां हैं जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के रसूल मुकर्रर होने के बाद से लेकर फ़िरौन के गर्क होने और बनी इसराइल के मिस्र से निकलने तक पै दर पे उन लोगों के मुशाहदे में आ चुकी थी।
ظاہر ہے کہ سلطنت مصر کے عظیم الشان طاقت کے پنجوں سے جس نے بنی اسرائیل کو چھڑایا تھا وہ کوئی گائے کا بچہ نہ تھا بلکہ اللہ رب العالمین تھا، مگر یہ اس قوم کی باطل پرستی کا کمال تھا کہ خدا کی قدرت اور اس کے فضل کی روشن ترین نشانیوں کا تجربہ اور مشاہدہ کر چکنے کے بعد بھی جب جھکی تو اپنے محسن خدا کے آگے نہیں بلکہ ایک بچڑے کی مصنوعی مورت ہی کے آگے جھکی۔ آیت نمبر 154، اور ان لوگوں پر طور کو اٹھا کر ان سے اس فرمان کی اطاعت کا عہد لیا، ہم نے ان کو حکم دیا کہ دروازہ میں سجدہ ریز ہوتے ہوئے داخل ہو، ہم نے ان سے کہا کہ سبت کا قانون نہ توڑو اور اس پر ان سے پختہ عہد لیا۔ اس کی تفسیر ہے، صریح فرمان سے مراد وہ احکام ہیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تختیوں پر لکھ کر دیے گئے تھے۔ آگے سورہ اعراف میں اس کا ذکر زیادہ تفصیل کے ساتھ آئے گا، اور عہد سے مراد وہ میثاق ہے جو کوہ طور کے دامن میں بنی اسرائیل کے نمائندوں سے لیا گیا تھا۔ سورہ بقرہ آیت 63 میں اس کا ذکر گزر چکا ہے، اور اعراف آیت 171 میں پھر اس کی طرف اشارہ آئے گا۔ آیت نمبر 155، آخرکار ان کی عہد شکنی کی وجہ سے اور اس وجہ سے کہ انہوں نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا اور متعدد پیغمبروں کو ناحق قتل کیا، اور یہاں تک کہا کہ ہمارے دل غلافوں میں محفوظ ہیں، حالانکہ در حقیقت ان کی باطل پرستی کے سبب سے اللہ نے ان کے دلوں پر ٹھپا لگا دیا ہے اور اسی وجہ سے یہ بہت کم ایمان لاتے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، یہودیوں کے اس قول کی طرف سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 88 میں بھی اشارہ کیا گیا ہے۔ در حقیقت یہ لوگ باطل پرست جہلہ کی طرح اس بات پر فخر کرتے تھے کہ جو خیالات اور تعصبات اور رسم و رواج ہم نے اپنے باپ دادا سے پائے ہیں، ان پر ہمارا عقیدہ اتنا پختہ ہے کہ کسی طرح ہم ان سے نہیں ہٹائے جا سکتے۔ جب کبھی خدا کی طرف سے پیغمبروں نے آ کر ان کو سمجھانے کی کوشش کی، انہوں نے ان کو یہی جواب دیا کہ تم خواہ کوئی دلیل اور کوئی آیت لے کر آؤ، ہم تمہاری کسی بات کا اثر نہ لیں گے، جو کچھ مانتے اور کرتے چلے آئے ہیں وہی مانتے رہیں گے اور وہی کیے چلے جائیں گے۔ آیت نمبر 156، پھر اپنے کفر میں اتنے بڑے کہ مریم پر سخت بہتان لگایا۔ اس کی تفسیر ہے، یہ فقرہ اصل سلسلہ تحریر سے تعلق رکھتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا معاملہ یہودی قوم میں فی الواقعہ ذرہ برابر بھی مشتبہ نہ تھا، بلکہ جس روز وہ پیدا ہوئے تھے اسی روز اللہ تعالیٰ نے پوری قوم کو اس بات پر گواہ بنا دیا تھا کہ یہ ایک غیر معمولی شخصیت کا بچہ ہے جس کی ولادت معجزے کا نتیجہ ہے، نہ کہ کسی اخلاقی جرم کا۔ جب بنی اسرائیل کے ایک شریف ترین اور مشہور و نامور مذہبی گھرانے کی بن بیاہی لڑکی گود میں بچہ لیے ہوئے آئی ہے اور قوم کے بڑے اور چھوٹے سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں اس کے گھر پر ہجوم کر کے آ گئے، تو اس لڑکی نے ان کے سوال کا جواب دینے کی بجائے خاموشی کے ساتھ اس نوزائیدہ بچے کی طرف اشارہ کر دیا کہ یہ تمہیں جواب دے گا۔ مجمع نے حیرت سے کہا کہ اس بچے سے ہم کیا پوچھیں جو گہوارے میں لیٹا ہوا ہے، مگر یکایک وہ بچہ گویا ہو گیا اور اس نے نہایت صاف اور فصیح زبان میں مجمع کو خطاب کر کے کہا کہ انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیہ، یعنی میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے کتاب دی ہے اور نبی بنایا ہے۔ سورۃ مریم رکوع نمبر 2۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے اس شبہ کی ہمیشہ کے لیے جڑ کاٹ دی تھی جو ولادت مسیح کے بارے میں پیدا ہو سکتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سن شباب کو پہنچنے تک کبھی کسی نے نہ حضرت مریم علیہ السلام پر زنا کا الزام لگایا، نہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ناجائز ولادت کا طعنہ دیا۔ لیکن جب 30 برس کی عمر کو پہنچ کر آپ نے نبوت کے کام کی ابتدا فرمائی اور جب آپ نے یہودیوں کو ان کی بدعمالیوں پر ملامت کرنی شروع کی، ان کے علماء و فقہ کو ان کی ریاکاریوں پر ٹوکا، ان کے عوام اور خواص سب کو اس اخلاقی زوال پر متنبہ کیا جس میں وہ مبتلا ہو گئے تھے، اور اس پرخطر راستے کی طرف اپنی قوم کو دعوت دی جس میں خدا کے دین کو عملاً قائم کرنے کے لیے ہر قسم کی قربانیاں برداشت کرنی پڑتی تھیں اور ہر محاذ پر شیطانی قوتوں سے لڑائی کا سامنا تھا۔ تو یہ بے باک مجرم صداقت کی آواز کو دبانے کے لیے ہر ناپاک سے ناپاک ہتھیار استعمال کرنے پر اتر آئے۔
اس وقت انہوں نے وہ بات کہی جو 30 سال تک نہ کہی تھی کہ مریم علیہ السلام معاذ اللہ زانیہ ہیں اور عیسیٰ ابن مریم والد الزنا، حالانکہ یہ ظالم بالیقین جانتے تھے کہ یہ دونوں ماں بیٹے اس گندگی سے بالکل پاک ہیں، پس در حقیقت ان کا یہ بہتان کسی حقیقی شبہ کا نتیجہ نہ تھا جو واقعی ان کے دلوں میں موجود ہوتا، بلکہ خالص بہتان تھا جو انہوں نے جان بوجھ کر محض حق کی مخالفت کے لیے گھڑا تھا۔ اسی بنا پر اللہ تعالیٰ نے اسے ظلم اور جھوٹ کے بجائے کفر قرار دیا ہے، کیونکہ اس الزام سے ان کا اصل مقصد خدا کے دین کا راستہ روکنا تھا، نہ کہ ایک بے گناہ عورت پر الزام لگانا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 157 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔